کی برباد ہوئی. آج کل جو کا جو موسم ہے, اب میں انفرادی طور پر نام نہیں لے رہا کیونکہ اب مجھے ڈر لگتا ہے. میں جس کا نام لیتا ہوں کہ اس نے بڑی ایمانداری سے محنت سے کام کیا, اگلے دن وہ نائب پہنچا ہوتا ہے. میرا خیال ہے نائب نے اس کو معیار بنا لیا ہے کہ شہباز شریف جس کو آنسٹ اور بہت ڈلیور کہتا ہے اس کا ہم ذرا بینچ مارک بنائیں, اور پھر میرا خیال ہے کہ دوسرے صوبوں کو بتائیں کہ محنت اور امانت اور دیانت اس طرح کہتے ہیں. لیکن جب وہ لمبے کوشچن دیتے ہیں اور ان کو بیچاروں کو پھر سوال لمبے بھرنے پڑتے ہیں, ظاہر ہے وہ قانون کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. تو میں نے اب فیصلہ کیا ہے کہ میں اگلے چار دن کسی فرد کا نام نہیں لوں گا. ستیان کے نام دو منٹ پر لیا ہے, مگر دو مرد پر نام لیا ہے تو مجھے اب ڈر یہ کہ چار مرد پر نائب نہ بلا لیں. لیکن ان باتوں سے دوستوں, بھائی اور بہنوں, گھبرانا نہیں چاہیے. خدا گواہ ہے گھبرانا چاہیے. یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. اگر آپ نے محنت کی ہے, آپ نے دیانت اور امانت سے کام کیا ہے, تو پھر گھبرانا کس بات سے.